यहां तक गुफ्तगू हुई थी तंबीह के वास्ते। अब जो लोग उस बस्ती में रहते हैं जिस बस्ती पर अजाब आ चुका है, मदियन वाले या फिर समूद की बस्ती वाले, कौम आद की बस्ती वाले, कौम लूत की बस्ती वाले, जो लोग वहां रहते हैं, अल्लाह उनसे पूछते हैं क्या ये पूरे के पूरे वाकयात हलाकत के जिसको ये लोग देखते हैं, इन वाकयात से इनको सबक नहीं मिला, रहनुमाई नहीं मिली, हिदायत नहीं मिली? जो लोग जमीन के वारिस हैं, इनके तबाह होने के बाद क्या इनको रहनुमाई नहीं मिली कि अगर हम चाहें तो इनके गुनाहों की बिना पर इन पर भी अजाब पहुंचा दें? सच ये है कि हमने उनके दिलों पर मुहर लगा दी है, अब वो सुनेंगे नहीं। आंखें खोलने वाले वाकयात सामने आए फिर भी आंख ना खुले तो क्या समझें? अल्लाह ने दिल पे मुहर लगा दिया है, आंखें नहीं खुलती। आज सारे आलम में आप देखते हैं जुल्म की कोई किस्म बाकी नहीं है जो मुसलमानों पर नहीं हो रही है। जुल्म की कोई किस्म बाकी है? घरों का जलाया जाना, इज्जतों का लूटा जाना, माल का छीना जाना, हुकूमतों का जायल कर देना, बच्चों को यतीम बना देना, औरतों को बेवा करा देना, आज कोई चीज बाकी है? नौजवानों को नंगा कर दिया जाना, सारे आलम में मुसलमानों के एक एक फर्द के साथ ये हो रहा है। इस ना होने के बावजूद भी हमारी आंखें नहीं खुलती हैं फजर की नमाज के लिए। तहज्जुद तो बहुत दूर की बात है, उसमें खड़े होकर अपनी आखिरत के असबाब बनाने के बजाय मुसलमानों के लिए, कलमा गो भाइयों के लिए, औरतों के लिए, बच्चों के लिए, सारे आलम के लिए एक किस्म का इज़्तिराब, बेचैनी, कुहन, अपने आफत। जिस तरह से एक हाथ की उंगली कट जाए तो आंखें बेकरार होती हैं, अगर पांव में कांटे चुभ जाएं तो रात भर नींद नहीं आती है, आह कराहत की आवाज आती है। लेकिन सारे आलम में मुसलमानों पर आसमान से आफत की तरह मुसीबतें बरस रही हैं, लेकिन हम हैं कि हमारी फजर के लिए आंख नहीं खुलती है। क्या दिल पर मुहर नहीं है तो क्या है ये? इसके असबाब क्या हैं? इस आयत को अच्छा सुनो गौर से। अवलम यहदी लहुम अवलम यहदी लिल्लज़ीना यरिसून अल-अर्ज़ मिन बादी अहलिहा, क्या उनको रहनुमाई नहीं हुई? यहदी हिदायत होना, रहनुमाई होना, इबरत होना, ये सब माने आते हैं इसे। अवलम यहदी, क्या नहीं रहनुमाई मिली उनके लिए जो यरिसून अल-अर्ज़ा, जमीन के वारिस हुए हैं उनकी तबाहियों के बाद, मिन बादी अहलिहा, वहां के रहने वालों के मरने के बाद, अन ये के लौ नशाऊ, अगर हम चाहें, असबनाहुम, हम पहुंचे उन पर, बिज़ुनूबिहिम, उनके गुनाहों की वजह से, वनतबाउ अला कुलूबिहिम, और हमने छाप दिया है, तबाह करना, छापना, मुहर लगाना, अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर हमने मुहर लगा दिया है, फहुम ला यस्माऊन, अब वो नहीं सुनेंगे, यानी समझेंगे नहीं। सारे आलम में कुछ भी हो जाए हमारा ऐश बाकी रहे। लेकिन ये जुल्म जब बढ़ता है, आग जब फैलती है तो कोई घर महफूज नहीं होता है। ये आग जब फैलती है तो कोई घर महफूज नहीं होता है। आग किसी को नहीं पहचानती, ये शयातीन के टोले किसी को नहीं जानते। आप कहां हैं, किस हाल में हैं, हमेशा अल्लाह की पनाह में हैं। अल्लाह की हिफाजत उठ जाएगी और अल्लाह का पहरा उठ जाएगा तो कोई तहफ्फुज़ देने वाला नजर नहीं आएगा। आज हिंदुस्तान में भी आप महसूस कर रहे होंगे कितने खित्ते हैं, कितने इलाके हैं जहां किसी की कोई सुनने वाला नहीं है। हम समझते हैं वो दूसरे मुल्क हैं, वो तीसरे मुल्क हैं, वो चौथे मुल्क हैं, वो खित्ता अलग है। सारे जहान पर अल्लाह की हुकूमत है, सारे जहान पे अल्लाह मुहीत है। जब तक अल्लाह हिफाजत करते हैं तब तक आदमी महफूज रहता है। अल्लाह की किताब पर ईमान है। अल्लाह ने खुद पूछा है, कुल मन यक्लउकुम बिल्लैलि वन्नहारि मिनर रहमान, पूछो तो सही तुम्हारी निगहबानी कौन करता है रात और दिन में सिवाय रहमान के? कौन करता है? रातों का तहफ्फुज और दिन का तहफ्फुज सिवाय रहमान के और कोई नहीं कर सकता है। इसलिए हमारे दिल पर
ایک ایک ایمان والوں کی عظمت و محبت کا احساس اثر اگر نہیں ہو رہا ہے تو پھر دل پہ مہر لگ چکی ہے۔ صحابہ کرام کا یہ حال تھا۔ بنی خزاعہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محالفہ کیا تھا، تم پر آفت آئی تو ہم لڑیں گے، ہم پر آفت آئی تو تم لڑنا۔ بنی خزاعہ پر لوگوں نے، کفار قریش نے حملہ کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں رات پہنچ گئے۔ اس کے نتیجے میں مکہ فتح ہوا، یاد رکھ لو قصہ، تاریخ پڑھ لو تو معلوم یہ ہوا وہ تو محالفہ تھا، صرف وہ مسلمان نہیں تھے، صرف محالفہ تھا۔ یہاں تو مسلمانوں پر آفت آ رہی ہے، مومنوں پر آفت آ رہی ہے، پردہ نشین خواتین پہ آفت آ رہی ہے۔ اس کے باوجود ہم کہتے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم کچھ نہیں کر سکتے، کم سے کم اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر عاجزی کر سکتے، التجائیں کر سکتے۔ اللہ کے سامنے اللہ کی قدرت میں کسی کو شک نہیں ہے، سب کو یقین ہے اللہ جو چاہے کر سکتے ہیں۔ بڑی بڑی قوتوں کو اللہ نے صرف ہواؤں سے ہلاک کر دیا۔ کیا وہ ہوائیں آج قابو میں نہیں ہیں اللہ کے؟ یقیناً قابو میں۔ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ، اللہ فرماتے ہیں قوم عاد کو ہم نے صرف ہواؤں سے ہلاک کر دیا۔ 7 دن، 7 راتیں اور 8 دن مسلسل لگا دیا ہواؤں کو۔ سخرها علیہم 7 لیال و8 ایام حسوما، لگاتار صرف ہواؤں سے مار سکتے ہیں اللہ۔ وہ ہوائیں آج بھی قابو میں ہیں، وہ ہوائیں چل سکتی ہیں وہاں، لیکن کیوں ہم پر یہ آفتیں آئی ہیں؟ تاکہ ہم کو جھنجھوڑیں، ہم کو ہلائیں۔ تم تو بڑو وفادار، پہلے تم تو عیش کو چھوڑو، تم تو نیند کو قربان کرو، تم تو پہلے نبی کے محبوب بن جاؤ، تم آ جاؤ بجے راستے پر۔ جھنجھوڑنے کے واسطے انتظام ہوا اللہ کی طرف سے یہ۔ اللہ پوچھتے ہیں کیا یہ واقعات رہنمائی نہیں کرتے ان کے لیے جو وارث بنے ہیں زمین کے ان کی ہلاکت کے بعد؟ اگر ہم چاہیں تو پہنچے ان پر عذاب کی وجہ سے، عذاب کے ساتھ ان کے گناہوں کی وجہ سے، اور ہم تباہ کر چکے ہیں، یعنی مہر لگا چکے ہیں ان کے قلوب پر، پس وہ نہیں سنتے، سن کر بات کو نہیں مانتے۔ تلک القری نقص علیک، یہ ہیں بستیاں، تلک القری، یہ ہیں وہ بستیاں، نقص علیک، ہم بطور قصے کے تم پر بیان کرتے ہیں، من انبائها، وہاں کی خبریں۔ انباء خبریں، نبی کو نبی اس واسطے کہتے ہیں کہ وہ خبریں دینے والا ہوتا ہے، اسی نبی کی جمع انباء ہے۔ انباء خبریں، ہم ان بستیوں کی خبریں تم پر پیش کرتے ہیں۔ وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، البتہ تحقیق آئے ان کے پاس ان کے رسول، بالبینات، معجزات کو لے کر۔ یہاں سے اخذ کیا ہے شارحین نے کہ جتنے رسول آئے سب دلائل لے کر آئے۔ رسولہم بالبینات، جتنے رسول آئے سب دلائل لے کر آئے۔ یہ اور بات ہے کہ کسی کے معجزات قرآن میں درج ہیں، کسی کے درج نہیں ہیں۔ درج نہ کرنا علامت نہیں ہے کہ وہاں نہیں دیے گئے، سب کو دیے گئے۔ فما کانوا لیؤمنوا، فما کانوا لیؤمنوا، پس نہیں تھے وہ لوگ کہ ایمان لے آئیں۔ نبی پر معجزات کے باوجود ایمان نہیں لائے۔ کیوں نہیں لائے؟ اللہ اکبر، کیا وجہ بیان کیا اللہ نے؟ بما کذبوا من قبل، بما کذبوا من قبل، 2 لفظ ہے، بڑی پیاری بات ہے۔ اس وجہ سے ایمان نہیں لائے کہ اس سے پہلے انہوں نے اس نبی کو جھٹلا دیا تھا، ایک بار جھٹلانے کے بعد اب تصدیق کیسے کریں؟ انا کی بات آ گئی۔ ایک بار ہم نے نہیں کہہ دیا تو ہاں کیسے کہیں؟ ایک بار نفی کر دیا اقرار کیسے کریں؟ ایک بار تکذیب کر دیا تصدیق کیسے کریں؟ ہٹ درمی کہتے ہیں اس کو۔ دلائل کے بغیر انکار کیا تھا، اب دلائل بھی آ گئے تب بھی انکار کریں گے۔ اللہ فرماتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ ان کی ضد ہے، ان کا عناد ہے۔ جب ایک مرتبہ انہوں نے تکذیب کر دیا، اگر دوبارہ ہم مان لیں تو کیا فیصلہ ہوگا؟ تم نے جب نہیں مانا تھا تو گویا حق کا انکار کیا تھا، اس لیے اب ہم نہیں مانیں گے۔ ابو طالب نے کیا کہا تھا مرتے وقت یاد ہے؟
بہت خواہش کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو کہا میرے سرہانے بیٹھے ہوئے ہیں کفار قریش، اور یہ کہیں گے کہ تم نے موت کے خوف سے اپنے آبائی دین کو چھوڑ کر بھتیجے کا دین قبول کر لیا ہے، بیٹے کا دین قبول کر لیا ہے، تم کو لوگ عار دلائیں گے۔ انہوں نے کہا میں عار کو پسند نہیں کرتا ہوں، نار کو پسند کر لیتا ہوں۔ اخترت النار علی العار، مجھے عار پسند نہیں ہے، نار پسند کر لیتا ہوں۔ انا آج ہمارے پاس عوام کی تو بات چھوڑو، کتنے علماء بھی ہیں اس معاملے میں کہ ایک مرتبہ ایک بات نہیں مانتے، بعد میں دلائل معلوم ہو جاتے تب بھی اس کو تسلیم نہیں کرتے کہ ہماری بات پر حرف آ جائے گا کہ ہم کو علم نہیں تھا۔ اللہ کے بندو، دنیا میں انکار سے کیا ہونے والا ہے؟ امام مالک جیسا تابعی، امام مالک جیسے مجتہد، اپنے محافل میں جب ان سے کوئی پوچھتا تو کہتے لا ادری، مجھے نہیں معلوم۔ جس بات کا جواب صحیح صحیح دے سکتے اسی کو بولتے، ورنہ کہہ دیتے لا ادری، مجھے نہیں معلوم۔ 100 سوال کیے جائیں تو 75 بولتے لا ادری، مجھے نہیں معلوم۔ مگر ہمارے پاس لوگوں کو اتنی غیرت اور اتنی غیرت آتی ہے کہ لوگ کہیں گے اس کو یہ نہیں معلوم۔ حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ، اے اللہ مجھے حق کو حق کر کے دکھا، اس کے اتباع کی توفیق دے، اور اے اللہ باطل کو باطل کر کے دکھا، اس سے بچنے کی توفیق دے۔ یہ نبی دعا کر کے ہم کو سکھا رہے ہیں۔ انا پہ مت رہو، اگر کوئی بات حق کی آ جائے تو قبول کر لو۔ ہاں اس وقت مجھے نہیں معلوم تھا، جب مجھے یہ دلائل نہیں پہنچے تھے، جب میں غافل تھا، جب مجھے اس کی خبر نہیں ہوئی تھی۔ آپ کدھر ہیں اور ہم کدھر ہیں؟ اس زمانے کے علماء کدھر ہیں؟ جناب عمر کا واقعہ سناتا ہوں میں آپ کو۔ اللہ اکبر، بخاری پڑھتے پڑھتے یہ واقعہ جب آتا ہے تو میں سوچتا ہوں کتنا دل صاف تھا ان صحابہ کا، کتنا کھڑا تھا ان کا لب و لہجہ۔ حضرت عمر مشغول ہیں اپنے خلافت کے کام میں، کتنا کام ہوگا؟ 22 لاکھ مربع میل کا حاکم ہے، کوئی دیوان خانہ نہیں ہے وہاں، سارے کام خود کرتے ہیں، فیصلے بھی وہی کرتے ہیں، فوجیں وہی بھیجتے ہیں، لشکر وہی تیار کرتے ہیں، مصروف ہیں۔ کھٹکا دیا ایک صحابی نے، ابو سعید خدری کی آواز۔ آپ نے کہا ابھی تھوڑی دیر ٹھہرو، ایک جواب، دوسرا بھی جواب، 3 دفعہ کھٹکا مار چکے، کوئی جواب نہیں دیا۔ ابو سعید خدری چلے گئے، واپس چلے گئے۔ جب فارغ ہوئے اپنے کام سے، کھٹکا کس نے مارا تھا؟ کہا فلاں صاحب۔ کہاں ہے؟ بلاؤ۔ کہا چلے گئے۔ کہا اچھا، ان کے کھٹکا مارنے پر اگر نہ کھولا جائے تو وہ چلے جائیں گے؟ یہ جرت ہے؟ بلاؤ ان کو، اگر صحیح عذر نہیں پیش کیا تو اتنے درے ماروں گا، چارہ بدل دوں گا۔ آئے، انہوں نے کہا کیوں چلے گئے تھے؟ کہا میں نے 1 بار دستک دیا، کوئی جواب نہیں ملا، 2 بار دیا، کوئی جواب نہیں ملا، تیسری بار دستک دیا، کوئی جواب نہیں ملا، اور یہ حضور کی حدیث ہے کہ 3 بار جواب نہ ملے تو چلے جاؤ، ضد کرتے ہوئے کھڑے مت رہو۔ حضرت عمر نے کہا یہ حدیث ہے؟ ابو سعید خدری یہ حدیث ہے؟ فرمایا ہاں یہ حدیث ہے، اور مدینے کا بچہ بچہ جانتا ہے۔ حضرت عمر نے کہا اللہ اکبر، عمر اس حدیث سے غافل ہے۔ بازاروں کی بیچ کھوچ نے اور کاروبار کی مشغولیت نے اور خلافت کے امور نے عمر کو اس حدیث سے غافل کر رکھا تھا۔ میں اعتراف کرتا ہوں، اس کے بعد ان کو معاف کیا نہیں، دل سے لگایا۔ یہ واقعہ بخاری کے اندر لکھا ہوا ہے، درج ہے۔ کیا سمجھتے ہیں آپ صحابہ کرام کو؟ ان کے سامنے کوئی عزت، کوئی وقار، کوئی بناوٹی تصور نہیں تھا۔ ان کو سامنے ایک ہی چیز تھی، اللہ کا رسول اور اللہ راضی ہو جائیں، جنت مل جائے، بس۔ کہاں کی انا ہے، کہاں کی اکڑ ہے؟ اس زمین پر تو ہمیں گڑنا اور سڑنا اور گلنا ہے، اس پہ اکڑ کے فائدہ کیا ہے؟ تو حضرت عمر کا اعتراف بتاتا ہے کہ انا نہیں ہونا چاہیے، حق بات آ جائے قبول کر لو،
آپ کی آخرت بن جائے گی، جنت مل جائے گی، اللہ راضی ہو جائیں گے۔ بچپن سے ایک چیز چلتے ہوئے آ رہی ہے، اب میں کیسے بدلوں؟ بچپن سے یہ کہتے ہوئے آیا ہوں، اب کیسے اس کا منحرف ہو جاؤں؟ یہ نہیں ہے۔ اس آیت کو پڑھ لیجئے، اللہ فرماتے ہیں انہوں نے حق کو نہیں مانا محض اس لیے فما كانوا ليؤمنوا، نہیں تھے وہ کہ ایمان لے آتے۔ کیوں؟ بما كذبوا من قبل، اس واسطے کہ انہوں نے پہلے ہی مرحلے میں انکار کر دیا تھا۔ اب اگر وہ اقرار کر لیں تو پہلے کی بات غلط لازم آئے گی، اس واسطے وہ ایمان قبول نہیں کریں گے۔ بین یہی جملہ انشاءاللہ آگے پھر آئے گا سورہ یونس پارہ 11 کے اندر۔ اللہ فرماتے ہیں کذالک یطبع اللہ علی قلوب الکافرین، کافروں کے قلوب پر اللہ مہر لگا دیتے ہیں ایسے ہی تو وہ حق بات کو نہیں مانتے ہیں۔ جیسے ہم کسی بات کو انکار کریں اپنے انا کی وجہ سے، ایسے وہ کفار انکار کرتے تھے انا کی وجہ سے۔ انا کے واقعات بہت ہیں، شاید آپ کو یاد ہوگا ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے تھے رات میں، کچھ کفار قریش چھپ کر سننے چلے گئے، بہت مزہ آیا، لیکن اگر ظاہر کر دیں تو لوگ ایمان کی طرف بڑھ جائیں گے۔ چھپ کے سنتے گئے، چلے گئے، 1 2 3 4 5 6 جمع ہو گئے۔ ان 6 نے باہم مشورہ کیا کہ کسی پر ظاہر نہ ہونے پائے اور آئندہ یہاں نہیں آنا، ورنہ اگر یہ بات عام ہو گئی کہ کفار قریش کے سردار سننے آتے ہیں قرآن تو سب سننے آ جائیں گے اور ایمان میں داخل ہو جائیں گے، پھر ہماری مخالفت کیا مطلب؟ سب نے ہاتھ ملایا، عہد کیا کل سے نہیں آئیں گے۔ سب نے سمجھا تھا کہ اب تو کوئی نہیں آئے گا، پھر ایک آیا، پھر دوسرا آیا، پھر تیسرا آیا، کہا یہ کیا ہے؟ تو قرآن کی لذت اتنی تھی کیونکہ وہ صاحب زبان تھے، اس قرآن کریم کا اسلوب، اس کا لب و لہجہ اور قرآن کریم کی لذت بخدا جو عربی سمجھ کر پڑھتا ہے اس کے دل سے پوچھو۔ شراب کی لذت، کسی چیز کی لذت اس سے اچھی نہیں ہو سکتی ہے بشرطے کہ وہ اللہ کے کلام کے نشیب و فراز سے واقف ہو جائے، جلال اور جمال سے واقف ہو جائے، کہاں اللہ کا لہجہ کیسا ہے، کہاں رحمت ٹپکتی ہے، کہاں جوش و غضب کا اظہار ہوتا ہے، کہاں جہنم کی خوفناکی دکھائی پڑتی ہے اور کہاں جہنم خوش ہو کے پکارا کرتی ہے، سب سے دلدوز آواز نکالتی ہے۔ لب و لہجہ بہت اچھا ہے قرآن کا، مگر افسوس یہ ہے کہ بالکل مثال تو غلط ہوگی لیکن لوگ کہتے ہیں بھینس کے آگے بین بجائے بھینس کڑی پگڑائے، یعنی بھینس کو بین سے مطلب نہیں ہے، بین پہ تو سانپ ناچتا ہے، سانپ بین بجائے تو ناچتا لیکن بھینس نہیں ناچتی، کیوں؟ اس بین کا مزہ سانپ کو آتا ہے۔ تو قرآن کریم کی لذت اور کیفیت نبی سے پوچھو، صحابہ سے پوچھو جو رات بھر کھڑے ہو کے پڑھتے تھے، ہم تو 2 رکعت کے لیے بھی اٹھ نہیں پاتے، 2 رکعت کے لیے بھی اٹھ نہیں پاتے، 1 رکوع سننے کی خاطر ہم تیار نہیں ہو پاتے، یہ ہماری کمزوری ہے۔ تو قرآن کریم کی لذت یہ تھی، ان کا یہ عہد تھا، اتنا ہونے کے بعد بھی وہ ایمان نہیں لاتے تھے، کہتے تھے اگر ہم ایمان لے آئیں گے تو ہماری سیادت، ہماری قیادت، ہماری بڑائی، ہمارا مرتبہ اور ہمارا تفوق، ہمارا ڈومینیشن سب ختم ہو جائے گا، ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ ایک مرتبہ انکار کر چکے ہیں، اب انکار کرتے ہی رہیں گے۔ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اسی کو کہا اللہ نے، پہل انکار کرنے والے مت بن جاؤ، کیونکہ بعد میں یہ انکار بنیاد بن جائے گا ہمیشہ انکار کے لیے۔ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، پہل نہ کرو انکار میں، ذرا سوچو، ذرا سمجھو، تو اپنی روش کو بدلو۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کرتے آئے ہیں تو کرتے ہی رہیں گے، ورنہ سابقہ لوگوں کا غلط ہونا استعمال کرنا لازم آئے گا۔ یہ تو چال ہے فرعون کی، یاد دلاؤں، فرعون کا دربار لگا ہے، حضرت موسیٰ آئے، اب آ رہا قصہ آگے انشاءاللہ آئندہ سنیں گا، اگلے ہفتے میں وہی آ رہا ہے۔ دربار لگا ہوا ہے، حضرت موسیٰ نے پیغام دیا کہ میں رب العالمین کا نمائندہ ہوں۔ کہا کون سا رب؟ کہا رب المشرق والمغرب۔ کہا اچھا کوئی اور رب ہے کیا میرے علاوہ؟ کوئی اور رب ہے؟ میں ہوں رب اعلیٰ، تم کس رب کی بات کرتے ہو؟
किस रब की बात करते हो तुम? मैं ही रब आला हूं। ये क्या था? उसके ज़हन में ये बात थी, लेकिन उस दरबार के अंदर पहुंचकर हजरत मूसा ने जो पैगाम दिया है कि तुम रब नहीं हो, रब तो वो होता है जो ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, तमाम सिफात को गिनवा दिया। ये कुफ्फार कुरैश की तरह मुतकब्बिर और सरकश इंसान था, हक को नहीं मानने वाला था। इसने कहा तुम किस रब की बात करते हो? जब देखा कि कोई बात नहीं बन रही है तो बोलता अच्छा ये बताओ, असल पॉइंट ये है, सुनाना चाहता हूं मैं आपको, ये बताओ, काल फमा बालुल कुरूनिल ऊला, जो पहले मर चुके हैं उनका हाल बताओ, जो पहले मर चुके हैं तुमसे पहले उनका हाल बताओ। अगर ये कह दें कि वो सब जहन्नम में हैं तो पूरे हम नशीन फेवर में हो जाएं फिरौन के, और अगर ये कह दें कि वो सब सही है, रास्ते पर हक पे, तो फिर हक वही, तो हम भी हक पर है, वो भी हक पर, तो हम भी हक पर है। ये है फिरौन का तरीका। लेकिन मूसा ने क्या कहा? हमें उनसे क्या सरोकार, मैं भेजा गया हूं तुम्हारी तरफ, उनका हाल उनके रब के पास सही सही मालूम है। क़ाल इल्मुहा इंद रब्बी, उनका इल्म उनके रब के पास है, वो जिस काम के मुस्तहिक हैं उनको सिला मिलेगा। मैं तुम्हारे पास आया हूं, तुमसे पैगाम दे रहा हूं, तुम बताओ तुम्हारा क्या हाल है। तो इस तरह से चकमा दिया करते थे कुफ्फार और आज के सरकश और बागी लोग। इसको वजह बताया अल्लाह ने कि हम इनके दिलों पर मुहर लगा चुके हैं, इसी वास्ते ये इनकार कर चुके और हक को नहीं मानते हैं। आखिरी आयत सुन लो, 102 नंबर की आयत है, यहां बात खत्म हो जाएगी। फरमाया वमा वजदना लिअक्सरिहिम मिन अहद, और नहीं पाया हमने, वमा वजदना और नहीं पाया हमने, लिअक्सरिहिम उनमें से अक्सर के लिए, मिन अहदिन कोई अहद, यानी कोई अहद का पाबंद नहीं पाया हमने। वही वजदना अक्सरहुम लफासिकीन, और उनमें से अक्सर को हमने पाया है फासिक लोग हैं। जो अहद का पाबंद न हो वो फासिक। कौन सा अहद है ये? अक्सरों को याद नहीं होगा। सोचो, हमने कुछ अल्लाह से अहद किया है, यहां पर वही अहद मुराद है। हमने भी अहद किया है और आपने भी किया है, याद है? बहुतों को याद नहीं है। अहद का याद न होना, अहद की खिलाफ वर्जी करना, यह फिस्क है। अक्सरहुम लफासिकीन, कहते हैं जो आदमी वादे का पाबंद न हो उसमें 1/4 फिस्क आ गया। क्यों? 4 गुना से पूरा फासिक हो जाएगा। 4 में से 1 है तो 1/4 फासिक होगा, 2 है तो आधा, 3 है तो 3/4, और चारों आ गए तो पूरा। क्या है वो? इदा हद्दसा कज़िबा, बात करे तो झूठ बोले। वइज़ा वादा अखलफा, वादा करे तो वादा की खिलाफ वर्जी करे। वइज़ा अत्मिना खाना, अमानत में खयानत करे। वइज़ा खासमा फजरा, झगड़ा हो तो गाली पे आ जाए। 4 सिफतें हैं पक्का मुनाफिक। तराजू किसकी है? सादिकुल मस्दूक, सादिकुल अमीन, सैयदुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तराजू है, झूठ नहीं हो सकती। अल्फाज सुन लो, मुस्लिम के अल्फाज हैं, अरबाउन मन कुन्न फीह काना मुनाफिकन खालिसा। 4 सिफतें जिनमें पाई जाएं वो पक्का मुनाफिक है, तौलने की जरूरत नहीं है उसको। अरबाउन 4, मन कुन्न फीह जिसमें हो, काना मुनाफिकन खालिसा, खालिस मुनाफिक है वो। ये 4 सिफतें किनमें हैं, किसी से कहने की जरूरत नहीं, अपने दिल को अपने अल्लाह के सामने पेश करके सफाई कर लो। तौबा का दरवाजा खुला है, आइंदा से अहद कर लो कि अल्लाह ताला इन 4 खराबियों से हमको पाक और साफ कर दे। ये दुआ करना है। अल्लाह फरमाते हैं ये बदअहदी करने वाले हैं। तो एक तो अहद हमने अल्लाह से किया है, अभी नया नया किया है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर। मगर ये अहद यहां मुराद नहीं है, ये तो अहद की तजदीद है, रिन्यूअल है। ये जो अहद कर चुके हैं आप, उसी की याद दहानी है, ये रिमाइंड है। असल अहद क्या था?
अल्लाह ने आदम की पुष्ट से सबको निकाल कर पूछा था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? कालू बला, सबने कहा हां क्यों नहीं। शहीदना अला अनफुसना, हम गवाही देते हैं कि आप हमारे रब हैं। अल्लाह ने सबसे इकरार लिया था। उसी की याद दिहानी के लिए बच्चा पैदा होते ही कान में अजान और बाएं कान में इकामत, याद दिलाने को आ गए तुम, अब पूरा करना है वो आदे को। तो याद दिहानी ये आहद है, इस आहद की खिलाफ वर्जी करने वाले फासिक हैं, अक्सरियत इसमें पाई गई है। अल्लाह ने कुरान में वाज़ेह किया है अक्सर लोग इस आहद की खिलाफ वर्जी करते हैं, शाकिर बहुत थोड़े हैं। कलीलुम मिन इबादिय शकूर, शाकिर बहुत कम है। व कसीरुम मिनहुम फासिकून, फासिक लोग ज्यादा हैं। तो हमें आज बतौर खुलासे के चंद बातें मालूम हुई। जितने अंबियाए किराम के तस्करे आ चुके हैं उनमें ये बातें मालूम हुई कि अंबिया की इत्तबा करने वाले कामयाब और अंबिया की मुखालिफत करने वाले नाकाम हुए। जैसे अल्लाह उस वक्त कादिर थे, आज भी कादिर हैं उन गुनाहों की पादाश में, यानी अंबिया की मुखालफत में आज भी अजाब सुबह शाम रात दिन कभी भी आ सकता है। हमें बेखौफ नहीं होना चाहिए, तैयार रहना चाहिए अल्लाह से बचते हुए, अल्लाह की पनाह में आते हुए। अल्लाह ने क्या कहा है? अल्लाह के खौफ से और अल्लाह के अजाब से निडर होने वाला कौन है? जिसकी शामत पुकारी है, डरते रहता, रोजाना डरता है, डर का इजहार करता है, अल्लाह की पनाह चाहता है। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका बिअफ़विका मिन इक़ाबिका, नबी ने सिखाया है, ऐ अल्लाह मैं आपके माफी की पनाह चाहता हूं आपके सजाओं से। आपकी सजा से बचने के लिए मुझे और कोई पनाहगाह नहीं है, मुझे आपकी माफी ही की पनाह चाहिए। क्या है ये अल्लाह के नबी की सिखाई हुई दुआ है। तो खुलासा ये हुआ कि हमें मामून नहीं होना है, डरते हुए अल्लाह से पनाह मांगना है। ये पूरे वाकयात बयान करने का हासिल ये है। अब यहां से फिर एक तवील मिसाल दिया अल्लाह ने सुम्मा बासना से, कि आप फिर इन तमाम वाकयात के बाद देखो हजरत मूसा तशरीफ लाए हैं, उनके अहवाल तकरीबन 3-4 रुकू के अंदर हैं, तफसील से बताए गए हैं। तर्जुमा तशरीह के अलावा इनमें बेशुमार हिकमतें हैं, बेशुमार खुदा की कुदरत के मनाजिर बताए गए हैं। इंशाअल्लाह हम यहां से 102 नंबर तक हो चुका है, 103 से आइंदा हम शुरू करेंगे गुफ्तगू को इंशाअल्लाह। और